بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين اشرعِ رحمت میں صلات عالم کی خصوصی رحمت والی چیزوں کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں. سورۃ یونس کی اس آیت نمبر 57 میں قرآن مجید کے بارے میں اللہ رب العزت نے چار چیزیں بیان فرمائی ہیں، جن میں سے ایک چیز وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ کہ قرآن ایمان والوں کے لیے سراسر رحمت ہی رحمت ہے. انداز بیان ذرا قرآن مجید کا دیکھیے. اللہ فرماتے ہیں یا ایوہ الناس، اے انسانیت، قد جاءتکم موعظۃٌ من ربکم، تحقیق آ چکی ہے تمہارے پاس نصیحت تمہارے رب کی طرف سے. پہلی صفت قرآن کی بیان کی ہے، آپ نے غور فرمانا ہے جب قرآن اس آیت کو شروع کر رہا ہے تو قرآن کہتا ہے یا ایوہ الناس، لیکن جب اختتام کر رہا ہے تو قرآن کہتا ہے رحمت للمؤمنین. سمجھ آئے گی؟ قرآن مجید کی کچھ صفات پوری انسانیت کے لیے ہیں اور کچھ صفات صرف ایمان والوں کے لیے ہیں. جو پہلی صفت ہے اللہ فرماتے ہیں یا ایوہ الناس، پوری انسانیت کے لیے. نمبر ایک چیز، قرآن کیا بن کر آیا ہے؟ موعظۃٌ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے کتاب نصیحت بن کر آیا ہے. آپ حضرات تھوڑا سا غور فرمائیں کہ جب قرآن مجید کا نزول ہوا اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کا آغاز کیا تو اس وقت دنیا عرب کو دور جاہلیت کے نام سے یاد کرتی ہے کہ وہ جو دور تھا جس دور میں حضور تشریف لائے، قرآن شروع ہوا، وہ کوئی پڑھے لکھے لوگوں کا دور نہیں تھا. قرآن خود کہتا ہے کہ ہم نے اپنے رسول کو ان پڑھ لوگوں کے اندر کیا کیا ہے؟ مبعوث کیا ہے. اور جو ان پڑھ آدمی ہوتا ہے وہ جاہل ہوتا ہے، اور جو جاہل ہوتا ہے وہ بڑا ضدی ہوتا ہے. جاہل بندہ کیا ہوتا ہے؟ بڑا ضدی ہوتا ہے. جاہل آدمی کے اندر جتنی بھی کمزوریاں ہونا، اس کو بتایا بھی جائے تو وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اب چونکہ اس دور کے جو لوگ تھے ان پڑھ تھے، جاہل تھے، پھر ضد ہوتی ہے جاہل آدمی کے اندر، تو ان کے سینوں کے اندر بہت ساری بیماریاں تھیں اور وہ ان بیماریوں کو بیماریاں ماننے کے لیے بھی تیار نہیں تھے. اور جو اس قسم کا بیمار ہوتا ہے نا، عقل مند لوگ اس کے پاس بیٹھ کر میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں، اس کو واضح نصیحت کرتے ہیں، پیار سے سمجھاتے ہیں، بیماریوں کی حقیقت سمجھاتے ہیں، بیماریوں کا تباہ کن ہونا سمجھاتے ہیں اور اس کو آسانی سے واضح و نصیحت کرتے ہیں. جس واضح و نصیحت کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کم از کم بیمار اپنی بیماری کو تسلیم کر لیتا ہے. وہ کہتا ہے واقعی اصل یہ بیماری میرے اندر موجود ہے. تو جب وہ بیمار اپنی بیماری کو تسلیم کر لیتا ہے تو پھر اس کے علاج کے لیے بھی وہ کیا ہو جاتا ہے؟ تیار ہو جاتا ہے. تو چونکہ وہ لوگ ان پڑھ تھے، جاہل تھے، بڑے ضدی تھے، بات بات سے صرف لڑنے والے تھے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں میں نے قرآن کو نصیحت بنا کر بھیجا ہے. قرآن نے ان لوگوں کو بڑے پیار بھلے انداز میں نصیحت کی ہے، ان کو پیار اور شفقت والے انداز میں
سمجھایا ہے کہ تم بیمار ہو، میں نے شفا نازل کر دی ہے، حکیم کے پاس آ جاؤ اور شفا کا نسخہ کیا ہے تم لے جاؤ۔ تو اللہ فرماتے ہیں پہلے نمبر پہ اس نے نصیحت کی ہے قرآن نے۔ نصیحت کا مطلب کیا ہے کہ قرآن دلوں کو نرم کرتا ہے، جب دل نرم ہوتا ہے تو پھر بندہ علاج کے لیے کیا ہوتا ہے، تیار ہوتا ہے۔ جب دل نرم ہو گئے تو اب اللہ فرماتے ہیں شفا لما فی الصدور، لوگوں کے سینوں کے اندر جو بیماریاں ہیں قرآن ان کے لیے شفا بھی بن کر آیا ہے۔ صرف دلوں کو نرم نہیں کرتا، دلوں کو نصیحت نہیں کرتا، بلکہ دل کی بیماریوں کا قرآن کیا کرتا ہے، علاج کرتا ہے۔ اب اس دور میں جو لوگ تھے مکے والے جو لوگ تھے، اب قرآن کہتے ہیں اللہ کے حبیب ان کے پاس آئے، 40 سالہ دور ان کے سامنے تھا، وہ آپ کو صادق بھی مانتے تھے، امین بھی مانتے تھے، اور آپ کی بڑی تعریفیں بھی کیا کرتے تھے، فیصلے بھی آپ سے کروایا کرتے تھے، لیکن جو ہی آپ نے پیغام نبوت شروع کیا تو وہ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ تو مکے والے لوگوں کے اندر نہ ماننے کی وجہ، نہ جو انہوں نے نہیں مانا، اور جس بیماری کی وجہ سے نہیں مانا وہ بیماری تھی تکبر والی۔ وہ بیماری کون سی تھی؟ تکبر والی۔ وہ بیماری تھی مالداری والی، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے حبیب جس گھرانے میں پیدا ہوئے ان کی مکے میں کوئی فیکٹریاں نہیں تھیں، ان کے مکے کے اندر کوئی رقبہ نہیں تھا، ان کی شہرت صرف اس بات سے تھی کہ بیت اللہ کی خدمت کرتے ہیں۔ بیت اللہ کے کیا ہیں بھائی؟ خادم ہیں، زمزم کی خدمت کرتے ہیں، لوگوں کو پانی پلاتے ہیں، اور اس محکمے کو مالدار طبقہ ہر دور میں حکیم سمجھتا ہے۔ جو چودھری لوگ ہوتے ہیں، بڑے لوگ ہوتے ہیں، جن کے پاس رقبہ ہوتا ہے، وہ اس کام کو اچھا ہی نہیں سمجھتا، اس کام کو حقیر سمجھتا ہے۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بتایا کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے، قرآن نازل کیا ہے، تو مکے والوں نے ایک ہی بات کی، کہنے لگے عجیب بات ہے، اللہ نے تیرے اوپر قرآن نازل کیا ہے، اور کوئی شہروں میں لوگ ہی نہیں تھا جس پہ اللہ قرآن نازل کرتا، لولا نزل ھذا القرآن علی رجل من القریتین عظیم، کیا یہ جو بستیاں ہیں مکہ اور طائف، ان بستیوں میں اللہ نے کسی عظیم آدمی پر قرآن کیوں نہیں نازل کیا؟ اسی مقام پہ اللہ نے فرمایا اہم یقسمون رحمت ربک، یہ سوال اس لیے کر رہے ہیں کیا رب کی رحمت یہ بڑے لوگ تقسیم کرتے ہیں، کیا رب کی رحمت کو یہ لوگ تقسیم کرتے ہیں، کچھ یہ سوال کر رہے ہیں کہ اس پہ کیوں نازل کر دیا ہے، اوروں پہ کیوں نازل نہیں کیا؟ تو اللہ نے فرمایا شفاء لما فی الصدور، آ جاؤ قرآن کے پاس، یہ صرف دلوں کو نرم نہیں کرتا، دل کے اندر جو میں اور تکبر اور نخوت کا غرور بھرا ہوا ہے جو تمہیں حق کے قریب نہیں آنے دیتا، قرآن کے قریب آ جاؤ، قرآن اس بیماری کا علاج کر دے گا، اور قرآن تمہیں بتا دے گا کہ تمہاری حقیقت کچھ بھی نہیں ہے، اگر اللہ رب العزت چاہے آنن فانن تمہیں پناہ کر دے، اور منٹوں سکنٹوں میں تمہاری جگہ پہ نئی مخلوق کو کیا کر دے، پیدا کر دے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے نا ایمان والوں کا تکبر ختم کرنے کے لیے نماز میں نسخہ دیا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کیا ترجمہ اس کا؟ ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں تو مانگتا ہے، تو کیا ہے؟ دیکھو ہر نماز میں مانگتے ہیں یا نہیں مانگتے، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ کہتے ہیں ایاک نستعین، اپنی زبان سے کہے میں مانگت ہوں، میں محتاج ہوں، تو میری مدد کر، محتاج کو میں اچھی نہیں لگتی، جیسے ساڈی پنجابی نے ایک پننا تے دعا حلوے دی خیر، کہ آدمی کسی کے دروازے پہ آئے اور خیرات کے لیے سوال کرے تاکہ لینی میں فلانی شائے، تو ساڈے بڑکیاں کا عادت بنائی کہ ایک پننا تے دعا حلوے دی ہے۔ اب ایک ہم ہیں مانگت اس کے دروازے کے، ایک ہیں ہم محتاج اس کے دروازے کے، اور اعلان بھی کرتے ہیں کہ ایاک نستعین، اللہ ہم محتاج ہیں، ہماری مدد فرما، ہم تجھ سے مانگتے ہیں۔ جو مانگنے والا ہونا اسے مالک کے سامنے، لینے والے کے سامنے تکبر زیب نہیں دیتا، سمجھ آئے گی جناب والا؟ تو اس لیے فرمایا وشفاء لما فی الصدور، آؤ اس کتاب کی طرف، یہ قرآن تمہارے سینے کی بیماریوں کی کے لیے کیا بن کر آیا ہے، شفا بن کر آیا ہے۔ آگے فرمایا وہودن، اور جب دل نرم ہو جائے گا، جب بیمار علاج کے لیے تیار ہوگا
او دن قرآن اس کے لیے کیا بن جائے گا؟ ہدایت بن جائے گا، قرآن اس کو راستہ دکھلا دے گا. اور جب اس نے قرآن کو قبول کر لیا، اب وہ انسانیت سے نکل کر یا ایھا الذین آمنوا میں داخل ہو گیا ہے. اس لیے قرآن نے فرمایا آخر میں وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، کہ قرآن پھر اس کے لیے رحمت بن جائے گا. اور قرآن رحمت ہے کن کے لیے؟ ایمان والوں کے لیے. اس لیے بھائی رمضان تو مہینہ ہی قرآن کا ہے، رمضان تو مہینہ ہی کون سا ہے بھائی؟ آئیے قرآن مجید کی طرف، قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیے، قرآن مجید کے معنی اور مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کیجئے تاکہ ہمارے دل نرم ہو، ہمارے دل کے اندر جو بیماریاں ہیں ان کے لیے شفا ثابت ہو قرآن میں. اور اللہ نے دوسرے مقام پر خود قرآن مجید کے لیے اس بات کا اعلان کر دیا ہے چھٹے پارے میں، رات نماز تراویح میں اس کی تلاوت ہو چکی ہے. اللہ فرماتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ، بہرحال وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ کے ساتھ، واعتصموا به، اور انہوں نے اللہ کو مضبوطی سے تھام لیا. اللہ کو مضبوطی سے تھامنا کیا ہے؟ اللہ کے قرآن کو مضبوطی سے کیا کرنا؟ تھامنا. اور اسی قرآن کو اللہ نے دوسرے مقام پر کیا قرار دیا ہے کہ یہ اللہ کی کیا ہے؟ رسی ہے. واعتصموا بحبل اللہ، کہ قرآن اللہ کی کیا ہے؟ رسی ہے. دیکھو نا، جس طرح کوئی چیز کسی گہرے کنویں میں، کھڈے میں، کھائی میں گر جاتی ہے، اس کو نکالنے کے لیے اوپر سے کیا ڈالتے ہیں؟ رسی ڈالتے ہیں. تو جب قرآن نازل ہو رہا تھا نا، تو اس وقت لوگ کفر شرک کی گمراہیوں میں، گہرے کنویں میں گڑے ہوئے تھے. اللہ نے اوپر سے قرآن کی رسی اتاری تاکہ لوگ اس کو پکڑ کر اس گمراہی والے کنویں سے کیا ہے؟ باہر نکل آئے. تو اللہ فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِهِ، جس نے قرآن کو مضبوطی سے تھام لیا، فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ، اللہ اسے اپنی رحمت میں ضرور داخل کر دے. اللہ اسے اپنی رحمت میں کیا ہے؟ اور جس نے قرآن کو چھوڑ دیا، آج دنیا میں قیامت کے دن اسے رسول بھی چھوڑ دیں گے، اسے رسول بھی کیا کر دیں گے؟ چھوڑ دیں گے. جس نے آج قرآن کو تھام لیا، اللہ فرماتے ہیں فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ، اللہ اسے اپنی رحمت میں داخل کریں گے. وَفَضْلٍ، اللہ اسے اپنے فضل میں داخل کریں گے. وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اور اسے رہنمائی کریں گے کس کی طرف؟ صراط مستقیم کی طرف. اس لیے میرے بھائیو، آؤ قرآن مجید کی طرف، آؤ قرآن کو سمجھنے کی طرف. آج امت کیوں تباہی اور بربادی کے دہانے پر جا رہی ہے؟ کیونکہ امت نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے. اقبال مرحوم نے جواب شکوہ میں یہی جواب دیا تھا، صحابہ کرام کا تذکرہ کر کے، ان کی نیکیوں کا تذکرہ کر کے جو اللہ سے ایک شکوہ کیا، اس کے جواب میں پھر خود ہی کہا اللہ کی طرف سے کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، تم خار ہوئے تارے کے قرآن ہو کر. اور پھر اس نے خود فارسی میں کہا کہ اگر گرمی تو خواہی مسلمان زیستن، نیست ممکن بجز قرآن زیستن. اگر تو دنیا میں مسلمان بن کر جینا چاہتا ہے، تو قرآن کے بغیر مسلمان بن کر جینا ناممکن. قرآن کو جو بندہ چھوڑ دے اور پھر کہے کہ میں مسلمان رہ جاؤں، نہیں. اگر کوئی چیز اس کو اسلام پر اور ایمان پر موت تک ثابت قدم رکھ سکتی ہے، تو وہ کون سی کتاب ہے؟ قیامت کے دن کس کتاب پر فیصلے ہوں گے؟ نہیں نہیں مولویوں کی لکھی ہوئی کتابوں پر. کیوں جی؟ قیامت والے دن کس کتاب پر فیصلے ہوں گے؟ نہیں نہیں مولویوں کی لکھی ہوئی کتابوں پر، 14ویں صدی کے لکھے ہوئے پیروں کی کتابوں پر، بڑی بڑی پگڑیوں پر. نہیں نہیں کس کتاب پر؟ قرآن پر. ان کتابوں کو تو وہاں پر کوئی پوچھے گا ہی نہیں. ان کتابوں کو اس سے کسی گھا ہی نہیں گھٹنا، سمجھ آئے گی نا؟ وہاں پر جو بات بنے گی تو کس کتاب پر؟ آؤ قرآن کی طرف، قرآن کو سینے سے لگائیں. قرآن ہی مسلمان امت کو زوال سے عروج کی طرف لے کر کیا ہے؟ جا سکتا ہے. قرآن کے علاوہ اور کوئی کتاب نہیں ہے جو امت مسلمہ کے اندر بیداری کی روح پیدا کر دے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں جس نے قرآن کو تھام لیا، فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ، اللہ اسے اپنی رحمت میں اور فضل میں ضرور داخل کرے گا.